دیں جناب سپیکر، اور میں اپنی انا کو ختم کرتے ہوئے یہ بات کہتا ہوں کہ اس میں طالبان نے اپنا کردار ادا نہیں کیا. پارلیمنٹ انڈر دا کانسٹیٹیوشن از دا سپریم باڈی، لیکن پارلیمنٹ نے اپنے آپ کو ریڈنڈنٹ ہونے دیا. آج پارلیمان کی یہ حیثیت ہے کہ چاہے آئی ایم ایف کا معاہدہ ہو، چاہے فیڈ اپ کا معاہدہ ہو، چاہے کوئی معاہدہ ہو، اس کی تفصیلات پارلیمان کے سامنے نہیں رکھی جاتی. جناب چیئرمین، آج آپ نے تو یہ رکھا ٹاپک پاکستان کی اکانومی کے اوپر، لیکن جناب چیئرمین کین یو ٹیل می، یو آر اے ممبر آف دا نیشنل اسمبلی، جو پی ٹی آئی کی حکومت نے آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدے پہ معاہدہ کیا، کیا پارلیمان کو یا نیشنل اسمبلی کو یا سینٹ کو اس کی تفصیلات دی گئی؟ کیا فاٹک کے ساتھ جو نیگوسیشنز ہوئی جناب چیئرمین، جناب سپیکر، کیا ان کی تفصیلات اس ہاؤس میں عوام کے سامنے رکھی گئی؟ نہیں جناب چیئرمین. جب پاکستان کی فائنینشل سوورنٹی کو بین الاقوامی مالیاتی سامراج کے ہاتھوں بیچا گیا، کیا یہ پارلیمان کھڑی ہوئی؟ نہیں جناب چیئرمین. جب اسٹیٹ بینک کو آئی ایم ایف کے حوالے کر دیا گیا، کیا یہ پارلیمان کھڑی ہوئی؟ جناب چیئرمین، نہیں کھڑی ہوئی. آج آپ کے توسط سے جب ماحول تھوڑا سا بہتر ہے، آج آپ کے توسط سے میں حکومت سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ وہ جو امینڈمنٹس اسٹیٹ بینک کے لو کے اندر لائی گئی، جس سے اسٹیٹ بینک کو پاکستان کی فائنانس منسٹری اور وفاقی حکومت سے سویر کر دیا گیا، ان امینڈمنٹس کو یہ ایوان دوبارہ ریپیل کرے اور اسٹیٹ بینک کو اپنی حیثیت واپس کرا. جناب چیئرمین،